السلام علیکم ڈیئر ویورز، دوستو اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ویڈیو کلپ تبلیغ جماعت کی دکھائیں گے، آپ حیران ہو جائیں گے کہ اتنی محنت یہ لوگ رات کو کرتے ہیں۔ دوستو چلیے آپ کو یہ ویڈیو کلپ دکھاتے ہیں۔ سونے سے نماز بہتر ہے، جلدی جلدی اٹھئے، جلدی جلدی اٹھئے۔